اسلام علیکم ٹو آل ویورس میں ہوں آپ کا اوز یاسر وٹو ایگری کلچر ویلکم ٹو یاسر ایگرو کیمیکل آج ایک نئے ویڈک ساتھ حاضر ہوں آج کی ویڈیو کو ٹاپک گندم کو آخری خات کے حوالے سے ہے آج ڈیٹ 24 جنوری دوہزار پچیس ہو چکی ہے اور اس وقت جو کافی علاقے کی گندم ہے اس کو ابھی تک جو ہے نا وہ تیسرا پانی لگ رہا ہے اور آدھے علاقے کی گندم کو دوسرا پانی لگ رہا ہے اور وہ والا رقبہ جو ریتلا رکھ ہے جو مطلب کہ جو باجرے کے بعد گندم کاشت ہوئی ہے ریتلے رکھ پہ اس کو تو اس میرا خیال ہے کہ ابھی چوتھا پانی بھی لگ رہا ہو تو وہ والے فارمر جنہوں نے جو اپنی گندم کو کھاد پوری ڈال لی ہے لیکن وہ کہتے ہیں کہ ابھی تک جو ہے نا کچھ کثر رہ گئی ہے گندم اتنی زیادہ بڑی بنی نہیں ہے اتنی پیاری نہیں لگ رہی مطلب کہ وہ چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا فرٹیلائزر اور استعمال کیا جائے تاکہ گندم جو بہتر ہو جائے تو ان کے لیے جو میرا پبلک سروس میسج ہے کہ وہ ایسا کریں کہ جو فارمر یوریا ڈالنا چاہتے تھے کائنڈلی میری ہمبل ریکویسٹ ہے کہ وہ یوریا نہ ڈالیں اس کی ریزن یہ ہے کہ اچانک جو ٹمپریچر ہے وہ بہت زیادہ آپ ہو چکے ہیں مطلب کہ آپ دیکھیں جو ہے یہ بیس جنوری کے بعد جو ہے نا اتنی دھوپ نکلتی ہے دن کو دن کو گرمی لگتی ہے میں شام ٹائم اگر دن ٹائم گاڑی ڈرائیو کروں تو مجھے اے سی آن کرنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے یا جو سارے میرر ہیں وہ کھولنے پڑتے ہیں مطلب کہ اتنی زیادہ دھوپ ہوتی ہے کہ آپ کو فیل ہوتا ہے کہ جو نا جنوری میں جو فیل ہے آپ کو اپریل کی فیل آتی ہے اب آپ اندازہ کریں یہ جو ٹمپریچر انڈور کا ہے وہ میرا خیال ہے وہ سولہ ڈگری انڈور کا ٹمپریچر اور باہر جو میں نے بھی چیک کیا ہے وہ بائیس بیس ڈگری پہ جو ہے نا باہر کا ٹمپریچر ہے بیس بائیس پہ تو اگر آپ اس ٹمپریچر میں پانی پہ یوریا کھاد ڈالتے ہیں تو پودا آپ کا فوری جمپ اپ کر جائے گا اور جمپ اپ کرنے کے بعد جو ہے نا پودا تیلی بنا لے گا جسے ہم کہتے ہیں وہ پائپ سٹراؤ پائپ کہتے ہیں یا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آپ کی جو گندم وہ ناڑی بنا لے گی اور جو گندم ناڑی بنا لیتی ہے ظاہر سی بات ہے کہ اس نے جلدی چھٹا نکال لینا ہوتا ہے اور چھٹا پھر اس کا بالکل چھوٹا سا ہوتا ہے اور اس،, اس سے جو ایوریج میں جو ہے نا خواطر خواہ کمی آتی ہے تو میں ان فارمر کو کہوں گا کہ جو فارمر یوریا کا پورا بیگ ڈالنا چاہ رہے تھے وہ ایسا کریں کہ آپ جو ہے نا پورے کھیت میں ایک بیگ جو ہے نا وہ کین گوارا کا چھٹا کر دیں مطلب یہ ہے کہ کین گوارا جو ہے اس میں کیلشیم ہوتا ہے اور سلو ریلیز نیٹروجن ہوتی ہے چھبیس پرسینٹ اس کا بینیفٹ یہ ہوتا ہے وہ سلو ریلیز ہوتی ہے وہ ایسا ایسا پودے کو جو ہے نا دستیاب ہوتی رہتی ہے اگزیمپل یہ ہے کہ اگر آپ آج آپ نے پانی لگایا تو پندرہ دن آپ کی زمین میں بتاتا ہے نا تو پورے پندرہ دن وہ پودے کو لگتی رہے گی دوسرا اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو آپ کی فصل ہے وہ جمپ اپ نہیں کرے گی جو جلدی جو ہے نا اچانک وہ ویجیٹیٹیو گروتھ نہیں کر دے گی یوریا کی زیادتی کی وجہ سے وہ بالکل ہری بھری رہے گی اور ایسا ایسا اس سے یوریا لگتی رہے گی اور وہ گروتھ جو پوری کر جائے گی وہ والے فارمر جن کی زمین ریتلی ہے مطلب کہ وہ ایک کیارے کو پانی لگاتے ہیں اور جب دوسرے کیارے کو پانی شروع کرتے ہیں تو پچھلے کیارے کا جو پانی وہ خشک ہو چکا ہوتا ہے ان کے لیے بھی یہی پیغام ہے کہ وہ بھی یوریا بالکل استعمال نہ کریں وہ کین دوارا استعمال کریں لیکن اس کا استعمال کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اسے اگر آپ کی زمین کو دو چار گھنٹے پانی کھڑا کرتی ہے تو آپ پہلے چھٹا کر دیں اس کے بعد جو وہ پانی لگائیں اور اس پہ بھی آپ کو ہو سکتا ہے کہ دو دفعہ ایک کیارے کو پانی لگانا پڑے پھر جو وہ پوری سولوبل ہو پوری حل پذیر ہو نہیں تو جو بہترین بہترین اور آسان حل ہے نا وہ یہی ہے کہ آپ جو ہے کسی ڈرم میں ایک بوری جو ہے نا کین گوارے کی ڈالیں اس کو پانی سے بھریں اور اسے فلڈ کر دیں یہ سب سے بہترین حل ہے اور اس سے جو ہنڈریڈ پرشنٹ آپ کی کھاد تو پودے کو دستیاب بھی ہوتی ہے کوئی کھاد جو ہے نا وہ ضائع بھی نہیں ہوتی تو جو لوگ پوٹاش ڈالنا چاہ رہے تھے وہ لازمی ڈالیں جن کی گندم چار پانی لیتی ہے وہ تیسرے پانی پہ سوری جن کی گندم پانچ پانی لیتی ہے وہ تیسرے پانی پہ ڈالیں اور جن کی گندم چھ پانی لے جاتی ہے وہ جو ہے وہ وہ بھی جو ہے نا وہ چوتھے پانی پہ ڈالیں پوٹاش اور جن کی گندم تین پانیوں پہ پک جاتی ہے وہ دوسرے پانی پہ جو ابھی لگ رہا ہے اسی پانی پہ پوٹاش ڈال دیں کیونکہ پچپن دن کے بعد سٹے بننے کا عمل جو ہے نا وہ شروع ہو جاتا ہے تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں میں آپ کو جو ہے نا فیلڈ میں جا کے دکھاؤں گا کہ آپ کو دیکھیں گے کہ سٹا جو ہے وہ بن رہا ہے اور کتنا بن چکا ہے تو انشاءاللہ ملتے اللہ ملتے اگلی ویڈیو میں جزاک اللہ خیر اللہ حافظ